السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلی اللہ تعالی علیہ وعلى آلہ وأصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ محترمہ مائیں اور بہنیں، اللہ کا بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے دین کی باتیں سننے کے لیے تھوڑی دیر یہاں جمع فرمایا۔ دعا کرو اللہ سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ ماں بہنیں، حدیث شریف میں حضرت اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا ارشاد علی ہے، جمعہ کے دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے، اس گھڑی میں کوئی بندہ یا کوئی بندی اپنے پروردگار عالم سے جو بھی سوال کرے اللہ پاک اس کے سوال کو ضرور قبول فرماتے ہیں۔ اللہ سے دل سے دعا کر لو، اللہ تو نے اپنی فضل و کرم سے اپنی رحمت سے دین کی باتیں سننے کے لیے یہاں جمع فرمایا۔ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں، اللہ سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے۔ ماں بہنیں، جمعہ کا مبارک دن عید الفطر، رمضان کے بعد جو عید آتی ہے اس عید کو عید الفطر کہتے ہیں، اور عید الاضحیٰ یعنی بقرہ عید
जुमा का दिन ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा से भी बढ़कर है। यहाँ तक कि हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे उम्मतियों जितना हो सके जुमा के दिन अल्लाह को राज़ी करने वाले काम ज़्यादा करते रहो, जितना हो सके जुमा के दिन नेकी के काम ज़्यादा करते रहो, जितना हो सके जुमा के दिन भलाई के काम ज़्यादा करते रहो, इसलिए कि जुमा के दिन नेक कामों का सवाब, भलाई के कामों का सवाब बढ़ा दिया जाता है। एक हदीस में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सुन लो मेरे उम्मतियों, जुमा के दिन की 2 रकात नमाज, जुमा के दिन की सिर्फ 2 रकात नमाज बाकी दिनों की 1000 रकात नमाज से अफजल है। और अंदाज़ा लगाओ माँ बहने, अल्लाह ने हमें कैसा मुबारक और कैसा प्यारा दीन नसीब फरमाया है कि कोई आदमी जुमा के दिन सिर्फ 2 रकात नमाज पढ़ता है और बाकी दिनों में 1000 रकात नमाज पढ़ता है, तो बाकी दिनों की 1000 रकात नमाज से भी अफजल जुमा के दिन की 2 रकात नमाज हैं। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जुमा के दिन की 1 तस्बीह बाकी दिनों की 1000 तस्बीह से अफजल है। एक हदीस में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दिन रात के 24 घंटे होते हैं। हमें मालूम है माँ बहने, दिन रात के 24 घंटे होते हैं। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर घंटे में 6 लाख जहन्नमियों को जहन्नम से आज़ाद फरमाकर जन्नत का दाखिला नसीब फरमाते हैं। तो जुमा के दिन रात में 2 करोड़ 44 लाख, हर घंटे में 6 लाख लोग जहन्नम से आज़ाद होते हैं। तो पूरे 24 घंटे में 2 करोड़ 44 लाख यानी 2 करोड़ 44 लाख लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम से आज़ादी नसीब फरमाते हैं। माँ बहने दिल से दुआ कर लो, अल्लाह हम सबको जुमा के मुबारक दिन की भी कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाए और ज़िंदगी की हर घड़ी, हर सेकंड, हर मिनट की अल्लाह पाक हम सबको कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाए। हम सब जानते हैं कि ये रजब का मुबारक महीना है। इस्लामी महीने हमें मालूम होना चाहिए, मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल आखर, जुमादुल अव्वल, जुमादुल आखर, फिर रजब। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के मुबारक महीने की तैयारी रजब के महीने से शुरू फरमा देते थे और हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब के महीने में एक दुआ मांगते थे। माँ बहने मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ, आपको भी मांगने का एहतमाम करना चाहिए। कौन सी दुआ है? अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान। हमारे नबी के मुबारक अल्फाज से, मुबारक अल्फाज में अल्लाह ने क्या तासीर रखी है। हमारे नबी की ज़ुबान मुबारक से निकले हुए कलिमात, हमारे नबी क्या मांग रहे हैं? अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान। ए अल्लाह तू हमारे लिए रजब में बरकतें नाजिल फरमा। क्या मतलब है? ज़िंदगी में भी बरकत नसीब फरमा, हर चीज़ में बरकत नसीब फरमा और शाबान में भी बरकतें नाजिल फरमा। वबल्लिगना रमज़ान। हमारे नबी अपनी दुआ में मांग रहे हैं, ए अल्लाह तूने रजब के महीने तक हमें पहुँचाया है, रजब के महीने तक तूने हमें ज़िंदा रखा है, तंदुरुस्त रखा है, सलामत रखा है, तो अल्लाह तू आफ़ियत के साथ हमें रमज़ान का महीना भी नसीब फरमा दे ना। तो ये कोई मामूली दुआ नहीं है बल्कि बहुत प्यारी दुआ है। कौन सी दुआ मांगनी चाहिए रजब के महीने में और शाबान के महीने में? अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान वबल्लिगना रमज़ान। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सुन लो मेरे उम्मतियों, ये रजब का महीना मेरी उम्मत का महीना है और रजब के महीने को दूसरे महीनों पर ऐसी फजीलत हासिल है जैसे मेरी उम्मत को तमाम उम्मतों पर फजीलत हासिल है। फिर हमारे नबी ने फरमाया, शाबान व शहरी, शाबान मेरा महीना है और शाबान के महीने को दूसरे महीनों पर ऐसी फजीलत हासिल है जैसे मुझे तमाम के तमाम अंबिया किराम पर फजीलत हासिल है। फिर फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, व रमज़ान शहरुल्लाह औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रमज़ान अल्लाह का महीना है और रमज़ान के महीने को दूसरे महीनों पर ऐसी फजीलत हासिल है जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन को
تمام کی تمام مخلوق پر فضیلت حاصل ہے۔ اللہ سے دل سے دعا کر لو، اللہ ہم سب کو ان مبارک مہینوں کی بھی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے۔ ماں بہنیں، مجھے مختصر بتلانا یہ ہے، جمعہ کے مبارک دن میں اللہ پاک نے ہمیں دین کی باتیں سننے کے لیے جمع فرمایا ہے۔ دل میں ایک نیت اور ایک ارادہ کر کے بیٹھو، جتنی بھی باتیں سنیں گے عمل بھی کریں گے انشاءاللہ، اس لیے کہ سننا اور سنانا بہت سی مرتبہ ہوتا ہے۔ دل میں نیت کرو کہ سننا ہے، اللہ نے سننے کی توفیق نصیب فرمائی ہے تو اب مانیں گے، پھر اللہ سے معافی بھی مانگیں گے، اور یہ یقین رکھیں گے، دماغ میں یہ خیال رہے گا کہ ایک نے ایک دن یہ دنیا چھوڑ کر بھی چلے جانا ہے۔ اللہ قرآن کریم میں فرماتے قولوا سمعنا، سن لیا ہم نے۔ اب صحابہ کرام کا مزاج کیا تھا؟ واطعنا، مان بھی لینے کا، جتنی باتیں سنی زندگی میں عمل میں بھی داخل کر لینے کی۔ پھر فرمایا غفرانک، جتنی زندگی غفلت میں گزر گئی، زندگی اللہ کو ناراض کرنے میں گزر گئی، زندگی اللہ کو ناراض کرتے کرتے گزارتے رہے ہیں، اب سن لیا ہے، بات سمجھ میں آ گئی ہے، اللہ سے معافی مانگ لیں گے۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، دنیا میں پیدا ہونے والے تمام کے تمام انسان گنہگار ہیں، ہم سے مابین گناہ ہو ہی جاتے ہیں۔ دنیا میں پیدا ہونے والا ہر انسان گنہگار ہے، ہر انسان اللہ کی نافرمانی کرنے والا ہے۔ پھر فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، سن لو میرے امتیوں، خیر الخطائین التوابون المستغفرون، تم میں سب سے بہترین گنہگار، سب سے اچھا گنہگار وہ ہیں جو گناہ کرنے کے بعد اللہ سے معافی مانگ لے وے، اللہ سے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے کہہ دے وے اے اللہ میں فلانا گناہ کر چکی ہوں، اگر عورت ہے اے اللہ میں فلانا گناہ کر چکی ہوں، فلانی نافرمانی کر چکی ہوں، تو مجھے معاف فرما دے۔ اللہ آسمان پر معاف بھی فرما دیں گے۔ معافی مانگنے والے کو اللہ پاک پسند فرماتے ہیں، اللہ پاک معافی کو منظور فرماتے ہیں، معافی کو اللہ پاک قبول فرماتے ہیں۔ تو گزری ہوئی زندگی میں اللہ سے معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ آج دنیا کا ماحول دیکھو، دنیا کا قاعدہ دیکھو، کوئی ہمارا رشتہ دار ناراض ہو جاوے تینے تو مناؤ بہت مشکل تھا چھے، ارے ہمارو پڑوسی ناراض تھی جائے تو منانا بہت مشکل معلوم ہوتا ہے، ہمارا رشتہ دار ناراض ہو جاوے منانا بہت مشکل معلوم ہوتا ہے، بیوی ناراض ہو جاوے منانا بڑا مشکل معلوم، بلکہ اور زیادہ مشکل معلوم ہوتا ہے۔ لیکن اللہ فرماتے میرے بندوں اور میری بندیوں، میں تو بڑا رحیم ہوں، میں تو بڑا کریم ہوں، ارے میں تو معاف کرنے والا ہوں۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب کوئی بندہ یا جب کوئی بندی اللہ کے سامنے روتے ہیں، آنکھوں سے آنسو کا قطرہ نکلے اور گال پر آنے سے پہلے اللہ فرماتے ہیں میری عزت کی قسم میں نے تیری زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ تو اللہ تو معاف کرنے والا ہے۔ ماں بہنیں، شرط یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگیں۔ اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب میرا کوئی امتی استغفر اللہ اپنی زبان سے کہتا ہے، استغفر اللہ کے معنی یہ ہے اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، عورت ہے تو اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتی ہوں۔ ارے ہم اپنے ماں باپ کو ناراض کر لیتے ہیں اور ہم اپنے ماں باپ سے معافی مانگتے ہیں، ماں کا دل نرم ہوتا ہے، باپ کا دل نرم ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ بیٹا یوں کہہ دے یا ایک مرتبہ بیٹی یوں کہہ دے، اماں مجھے معاف کر دے، مجھ سے بھول ہو گئی ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گا یا آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گی، تو ماں کا دل بڑا نرم ہوتا ہے۔ ماں باپ اپنے بچوں کو تکلیفوں میں دیکھنا پسند نہیں کرتے ہیں، بچے کتنے بھی نافرمان کیوں نہ ہو، لیکن ماں باپ اپنے بچوں کو ہمیشہ راحت میں دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتے ہیں۔ ایک مرتبہ جب بچے کہہ دیتے ہیں ابا اماں ہمیں معاف کر دو، ماں باپ معاف کر دیتے ہیں۔ ماں باپ کا دل بہت بڑا ہوتا ہے، تو پیدا کرنے والا اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ مہربان۔ جب کوئی بندہ یا جب کوئی بندی یوں کہہ دے استغفر اللہ، اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتی ہوں یا اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، تو اللہ پاک ضرور معاف فرمائیں گے۔ بلکہ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ رب العالمین ایسا معاف فرما دیں گے، فرمائیں گے میری بندی جا تو نے گناہ کیا ہی نہیں تھا، یا میرے بندے جا تو نے گناہ کیا ہی نہیں تھا۔ تو
माफ़ी भी मांगनी है और यकीन ये करना है व इलैकल मसीर, एक ने एक दिन ये दुनिया छोड़ देनी होगी। दुनिया में कोई हमेशा हमेश के लिए माँ बहनें नहीं आया है, बल्कि हर एक को एक न एक दिन ये दुनिया छोड़कर चले जाना है। कोई दुनिया में बाकी नहीं रहेगा, बाकी रहने वाली ज़ात तो सिर्फ एक अल्लाह ही की है। अल्लाह कुरान करीम में फरमाते कुल्लु मन अलैहा फ़ानी व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। अल्लाह फरमाते दुनिया में पैदा होने वाली हर चीज़ को फना हो जाना है, हर चीज़ को मिट जाना है, बाकी रहने वाली ज़ात तो सिर्फ एक अल्लाह ही की है। अल्लाह हमेशा हमेश से हैं और अल्लाह हमेशा हमेश रहेगा। लेकिन माँ बहनें, मुझे मुख्तसर से वक्त में बतलाना ये है, देखो बातें तो हम बहुत सी मरतबा सुनते हैं, अब दिल में एक नीयत और एक इरादा पक्का कर ही लो कि आज जितनी भी बातें सुनने में ज़िंदगी गुजर गई, अमल की नीयत करेंगे इंशाअल्लाह और अमल का इरादा करके जाएंगे इंशाअल्लाह। कुरान करीम की जिस आयत करीमा को मैंने आपके सामने पढ़ा है, उस आयत में अल्लाह पाक अपने बंदों को और अपनी बंदियों को, कौन से बंदे और कौन सी बंदियाँ जो मुसलमान हैं, जिनके दिल में ईमान है, जिनको अल्लाह ने माँ की गोद से कलमा नसीब फरमाया है, अल्लाह ने बहुत बड़ा हम पर करम का मामला फरमाया, माँ बहने रहम का मामला फरमाया, आफ़ियत का मामला फरमाया, हमें ईमान की दौलत से माला माल फरमा दिया, मुसलमान के घर में पैदा कर दिया। अल्लाह हम सबको अपने ईमान की कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह हम सबको ईमानी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। हदीस शरीफ में मौजूद है, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमाए। अल्लाह से दिल से दुआ कर लो, अल्लाह हर एक को मदीनतुल मुनव्वरा की हाज़री नसीब फरमाए। अल्लाह हर एक के लिए मक्का जाना आसान फरमाए, मदीना जाना आसान फरमाए। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। माँ बहनें, हम अपने लिए मुश्किल समझते हैं, लेकिन पैदा करने वाला अल्लाह चाहता है अपने बंदों को भी बुलाता है, चाहता है अपनी बंदियों को भी बुलाता है। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह से दिल से दुआ कर लो, अल्लाह आफ़ियत के साथ मक्कतुल मुकर्रमा जाना और मदीनतुल मुनव्वरा जाना मुक़द्दर फरमाए। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, एक चूंटी, माँ बहनों समझो तो चूंटी એટલે જેને કહેવાય ગુજરાતીમાં કીડી, કીડીના દિલમાં આ તમન્ના થઈ ગઈ કે હું મક્કા જવા ચાહું છું, મદીના જવા ચાહું છું। देखो माँ बहनों, હું તમને સમજાવું છું कि अल्लाह पाक हमारी दुआओं को कैसे कबूल करता है। हम समझते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, अल्लाह से मांग कर तो देखें, अल्लाह ज़रूर अता फरमाएगा। कीड़ी के दिल में तमन्ना हो गई कि मैं बैतुल्लाह जाना चाहती हूँ, बैतुल्लाह का दीदार करना चाहती हूँ, मक्के का दीदार करना चाहती हूँ। अल्लाह ने कबूतर को भेजा, जानवर अल्लाह की मखलूक है, जानवर के दिल भी अल्लाह पाक जानता है। कबूतर के दिल में बात डाली, कीड़ी के पास पहुँच गया, कीड़ी कबूतर पर सवार हो गई और अल्लाह ने कीड़ी को बैतुल्लाह में यानी हरम में, मक्का में पहुँचा दिया। तो जब कीड़ी की दुआ को अल्लाह पाक सुन सकता है, हम तो इंसान है माँ बहने, क्या अल्लाह हमारी दुआ को नहीं सुनेगा? क्या अल्लाह हमारी दुआ को कबूल नहीं फरमाएगा? ज़रूर कबूल फरमाएगा। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है, हम अपने लिए मुश्किल समझते हैं, लेकिन पैदा करने वाले अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो मैं बात क्या कह रहा था, एक मरतबा हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी की दीवार से टेक लगाकर बैठे हुए हैं और मुसलसल हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू के कतरे जारी हैं। एक सहाबी जिनका नाम है हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब तक माँ जिंदा थी माँ की खिदमत करते रहे, इसलिए कि माँ बाप बहुत बड़ी नेमत है। और माँ बहनें याद रखो, अल्लाह के एहसानात के बाद, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात के बाद, अगर हम पर सबसे ज़्यादा किसी के एहसानात हैं तो हमारे माँ बाप के हम पर एहसानात हैं। हमारे माँ बाप ने हमसे बड़ी मोहब्बत की है, हमारे माँ बाप की दुआओं की बरकत से अल्लाह ने हमें यहाँ तक पहुँचाया है। हमारे माँ बाप की दुआएँ बहुत बड़ी चीज़ है, इसलिए माँ बाप की कदर ज़रूर करनी चाहिए और माँ बाप की फरमाबरदारी में ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। माँ को कभी नाराज़ न करो। मैं अपनी बेटियों से और बहनों से कहूँगा, माँ का दिल कभी न दुखाओ। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो बंदा या जो बंदी माँ बाप को नाराज़ करके अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करे, हरगिज़ अल्लाह
पाक उस वक्त तक राज़ी नहीं हो सकते हैं जब तक कि माँ बाप राज़ी न हो। और एक हदीस में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाज़ा है। माँ को अल्लाह ने इतना ऊंचा मकाम और मर्तबा अता फरमाया है, इसलिए माँ की हमेशा कदर करते रहो। उन लोगों से पूछो जो माँ की दौलत से महरूम होते हैं, हालांकि माँ बाप कितनी बड़ी नेमत है। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो माँ बाप को मोहब्बत से देखे, प्यार से देखे, माँ बाप को अच्छी निगाहों से देखे, माँ बाप की दिल में मोहब्बत हो और माँ बाप की तरफ नज़र डाले। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह पाक उसे हज और उम्रा का सवाब नसीब फरमाते हैं। और ऐसा हज जो अल्लाह की बारगाह में मंजूर हो गया, अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गया, अल्लाह ने हज को मंजूर कर लिया हो, कबूल कर लिया हो, हज और उम्रा का सवाब अता फरमाते हैं। एक सहाबी ने हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल कर लिया, मेरे महबूब अगर मैं दीन में बार बार देखता ही रहूं? फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सुन लो, तुम देखते देखते थक सकते हो, लेकिन फरिश्ते सवाब लिखते लिखते थक सकते नहीं है। तो माँ बाप अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। माँ बाप की हरगिज़ नाफरमानी ना करो, माँ बाप को हरगिज़ नाराज़ ना करो। मैं बात क्या कह रहा था? हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, मस्जिद नबी की दीवार से टेक लगाकर बैठे हुए हैं और हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल रो रहे हैं, आपकी आंखों से आंसू के कतरे जारी हो रहे हैं। और माँ बहनें, हम सब को ये मालूम होना चाहिए, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी उम्मत के लिए रोने में गुजर गई, पूरी ज़िंदगी उम्मत की फ़िक्र में गुजर गई। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ही फ़िक्र हमेशा रहती थी, मेरी उम्मत का हर मर्द और मेरी उम्मत की हर औरत कामयाब हो जाए, मेरी उम्मत का हर मर्द और मेरी उम्मत की हर औरत जन्नती बन जाए। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी फ़िक्र में पूरी ज़िंदगी रो रो कर गुजारते थे और उम्मत के लिए मांगते रहते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोते हुए देखा, मस्जिद नबी की दीवार से टेक लगाकर बैठे हुए हैं और रो रहे हैं। अबू हुरैरा करीब में आए, फरमाए, मेरे महबूब क्यों रोते हो? मेरे महबूब, आपकी आंखों से मुसलसल आंसू के कतरे जारी हो गए हैं। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा, इसलिए रोता हूँ कि अभी जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम वही लाने वाले फरिश्ते मेरे पास आए और जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मेरे महबूब, आपकी उम्मत के बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको अल्लाह ने माँ की गोद से ईमान दिया होगा, जिनको अल्लाह ने मुसलमान के घर में पैदा किया होगा, लेकिन मेरे महबूब होगा ये कि आपकी उम्मत गुनाहों में लग जाएगी, आपकी उम्मत अल्लाह की नाफरमानी में ऐसी डूब जाएगी जिसकी नहुसत से, मौत से पहले पहले उनसे ईमान की दौलत को और कलमे की दौलत को छीन लिया जाएगा। हमारे नबी ने फरमाया, अबू हुरैरा, ये मुझे कैसे बर्दाश्त होगा कि मेरे उम्मती का ईमान छीन लिया गया हो, मरने से पहले पहले कलमे की दौलत को छीन लिया गया हो। तो माँ बहनें, अल्लाह का हम पर बहुत बड़ा एहसान है, अल्लाह ने हमें ईमान से माला माल फरमाया, ईमान जैसी अजीम दौलत से अल्लाह पाक ने हमें नवाजा है। अब उलमा फरमाते, ईमान का मिल जाना ये तो अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, इससे बड़ी तो कोई नेमत हो नहीं सकती, लेकिन ईमान का मौत तक महफूज रहना ये उससे भी बड़ी नेमत है। और दुनिया की मुख्तसर सी ज़िंदगी में जितनी भी हम नेकी कर रहे हैं, जितने भी हम अपने आप को बुराइयों से बचा रहे हैं, तमाम के तमाम नेक अमाल का और तमाम की तमाम बुराइयों से बचने का एक ही मकसद है। जो ईमान अल्लाह ने हमें माँ की गोद से नसीब फरमाया, वो ईमान कब्र में जाने तक महफूज कैसे रहे, वो ईमान मरने तक महफूज कैसे रहे। तो माँ बहनें, अल्लाह पाक ने ईमान वाले बंदों से और ईमान वाली बंदियों से कहा, इत्तकुल्लाह, अपनी मनमानी ज़िंदगी न गुजारो, रात दिन तुम्हारे गुजर रहे हैं, ज़िंदगी तुम्हारी गुजर रही है, घरेलू ज़िंदगी तुम्हारी गुजर रही है, अखलाकियात तुम्हारे हैं, अरे तुम्हारी माशरत है, तुम्हारे मामलात है, अपनी मर्ज़ी के मुवाफिक ज़िंदगी न गुजारो, बल्कि अल्लाह से डरते रहो और अल्लाह के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो। जैसी नमाज अल्लाह ने पढ़ने को कहा है ऐसी नमाज पढ़ो, अल्लाह ने जैसी ज़िंदगी गुजारने को कहा है ऐसी ज़िंदगी गुजारो। इत्तकुल्लाह,
اللہ سے ڈر جاؤ۔ پھر آگے اللہ قرآن کریم میں فرماتے میرے ایمان والے بندو اور میری ایمان والی بندیوں سن لو، دنیا کی زندگی تو ختم ہو جائے گی، ایک نہ ایک دن تمہارے سامنے یہ دنیا ختم ہو جائے گی، اور ماں بہنیں ہم دیکھ رہے ہیں ختم ہو رہی ہیں۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے قریب وقت میں سے برکت ختم ہو جائے گی، سال مہینوں کے برابر ہو جائیں گے، مہینے ہفتوں کے برابر ہو جائیں گے، ہفتے دنوں کے برابر ہو جائیں گے، اور دن گھنٹوں کے برابر ہو جائیں گے، اور گھنٹے منٹوں کے برابر ہو جائیں گے۔ وقت میں سے برکت ختم ہو گئی، ایک رمضان ابھی گزرا نہیں تھا، فوراً دوسرے رمضان کی تیاری شروع ہو چکی ہے، اور ہم اپنی زبان سے یہ کہتے بھی ہیں ابھی تو ایک جمعہ گزرا نہیں تھا، فوراً دوسرا جمعہ آ گیا۔ تو کیا وجہ ہے؟ ہمارے نبی نے فرمایا قیامت کے قریب وقت میں سے برکت ختم کر دی جائے گی۔ تو مابین زندگی تو ایک نہ ایک دن گزرنے والی ہے، زندگی ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گی۔ اللہ نے اصل زندگی آخرت کی زندگی، اصل زندگی ہماری آخرت کی زندگی ہے۔ دنیا کی زندگی تو ایک مدت تک کی زندگی ہے، وہ بھی کوئی فکس نہیں ہے کہ کتنی زندگی ہے۔ ہر کسی کی زندگی کو اللہ ہی جانتا ہے، ہر کسی کی زندگی سے اللہ ہی واقف ہے۔ ابھی ہم نے جمعہ کی نماز کے بعد خبر سنی کہ ہمارے جونا ڈیسا کے اندر کل عصر کی نماز میں ایک صاحب آئے تھے اور پالنپور کے لیے صبح میں بس سے نکلے اور کوئی بیماری کا کوئی اندازہ نہیں تھا، لیکن بس میں ہی ہارٹ اٹیک آیا اور انتقال ہو گیا، دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تو مابین زندگی کا چراغ کب بجھ جائے کسی کو بھی نہیں معلوم ہے، زندگی کب ختم ہو جائے، کب موت کا فرشتہ آ جائے کسی کو بھی نہیں معلوم ہے۔ اس لیے بہت اچھی بات کہی ہے، جائے گا جب جہاں سے، دنیا سے تو ہر کسی کو جانا ہی جانا ہے، جائے گا جب جہاں سے کوئی نہ ساتھ ہوگا۔ بیٹے سے کتنی بھی اچھی محبت ہو، لیکن بیٹے کا انتقال ہو جائے ماں ساتھ جانے کو تیار نہیں ہے۔ ماں سے کتنی بھی زبردست محبت ہو، ماں چلی جائے بیٹے ساتھ جانے کو تیار نہیں ہے۔ شوہر کو بیوی سے محبت ہو، بیوی چلی جائے شوہر ساتھ جانے کو تیار نہیں ہے۔ شوہر چلا جائے بیوی ساتھ جانے کو تیار نہیں ہے۔ تو فرمایا جائے گا جب جہاں سے، جائے گا جب جہاں سے کوئی نہ ساتھ ہوگا، 2 گز کفن کا ٹکڑا تیرا لباس ہوگا۔ دنیا میں کتنے بھی اچھے کپڑے پہنے ہو، کتنے بھی مہنگے مہنگے ڈریس پہنے ہو، کتنے بھی مہنگے مہنگے کپڑے بدن پر چڑھائے ہو، لیکن حقیقت یہ ہے جب موت آ جاتی ہے وہ مہنگے سے مہنگے کپڑے اتار دیے جاتے ہیں، مہنگی سے مہنگی چوڑیاں بھی اتار دی جاتی ہیں، ارے سونے کا داگینہ ہو، چاندی کا داگینہ ہو، سب کچھ اتار دیا جاتا ہے۔ وہاں تو صرف 2 کفن کی چادروں میں جانا ہوتا ہے۔ بس اللہ ہم سب کے لیے موت کو آسان فرمائیں۔ تو ماں بہنیں مجھے مختصر بتلانا یہ ہے، وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ۔ اللہ فرماتے ہیں دنیا میں بسنے والے ہر انسان کو یہ سوچنا چاہیے، ہر انسان کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ اس نے آخرت کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے۔ ہم جب دنیا میں سفر کرتے ہیں تو سفر کرنے سے پہلے پوری تیاری کر لیتے ہیں، سفر کا سامان چیک کر لیتے ہیں کہ ہمارے سفر میں کوئی چیز کم تو نہیں رہ گئی ہے، ہمارے سفر کے سامان میں کوئی چیز چھوٹ تو نہیں گئی ہے۔ اللہ فرماتے یہ دنیا کی زندگی تو ختم ہو جائے گی، تم دنیا میں مسافر ہو، ہمیشہ کے لیے نہیں رہنے والے۔ اور حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ شہنشاہ کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے امتیوں دنیا کی زندگی ایسے گزارو جیسے کوئی مسافر رہتا ہو، جیسے کوئی راستہ گزرنے والا رہتا ہو۔ ارے ہم کسی جگہ سفر میں جاتے راستے میں ٹھہرتے ہیں
ہیں تو اطمینان سے نہیں ٹھہرتے ہیں، بلکہ ہمیں فکر رہتا ہے کہ ہم اپنی منزل پر کب پہنچیں گے، ہم اپنے ٹھکانے پر کب پہنچیں گے۔ جب تک ہم اپنے ٹھکانے پر پہنچتے نہیں ہیں تب تک سکون و اطمینان سے نہیں بیٹھتے ہیں، تب تک دل میں سکون نہیں آتا ہے۔ تو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، دنیا کی زندگی بھی مسافر خانہ ہے، یا ہمیشہ ہمیش کے لیے نہیں ہے۔ لوگ کہتے تھے ہمارا گھر، چلے گئے، دنیا سے چلے گئے۔ ارے جب باپ گیا گھر بیٹے کا ہو گیا، بیٹا گیا پوتے کا ہو گیا، یعنی دنیا میں کسی نے قبضہ کیا نہیں ہے، دنیا کسی کے ہاتھ میں آئی نہیں ہے۔ ایک وقت مقررہ پر اسے دنیا کو چھوڑ دینا ہی پڑتا ہے، اور چھوڑنی ہی پڑتی ہے۔ جاتا تو صرف کفن کا ٹکڑا ہی ہے، باقی تو کچھ بھی ساتھ جاتا نہیں ہے۔ تو اللہ ہمیں سمجھا رہے وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ۔ دنیا میں بسنے والے لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ دنیا میں جب تم سفر کرتے ہو تو پوری تیاری کے ساتھ سفر کرتے ہو، پوری تیاری، پوری فیسلٹی کو سامنے رکھتے ہو آخرت کے سفر کے لیے۔ اور وہ ایسا سفر ہے جہاں سے کبھی کوئی واپسی نہیں ہوئی ہے۔ ماں بہنیں آپ خود سوچ لو، آپ کے جناڈیسا میں کسی کا انتقال ہوا ہو، مرنے والا کبھی واپس آیا ہو تو بتاؤ؟ کوئی نہیں آتا ہے واپس۔ اب واپس اٹھیں گے کب؟ قیامت کے دن، جس دن اللہ پاک دنیا کو ختم کر دے گا، اس وقت اللہ پاک دوبارہ ہمیں زندہ فرمائے گا۔ لیکن دنیا میں کوئی واپس آنے والا نہیں ہے، موت آ گئی، معاملہ ختم ہو گیا۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ آخرت کے سفر سے تو تمہاری واپسی بھی نہیں ہونے والی ہے۔ اتنے بڑے سفر کے لیے تم نے کیا سامان تیار کر رکھا ہے؟ اور ماں بہنیں اللہ ہم سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ محبت کرنے والا ہمارا پیدا کرنے والا اللہ ہے، ہم سے بڑی محبت کرتا ہے۔ اگر ہمارا پیدا کرنے والا اللہ ہم سے محبت نہ کرتا تو ہمیں ایک گھونٹ پانی کا بھی نہ ملتا، نہ کھانا ملتا۔ آج ماں بہن اللہ پاک نے ہمیں ہزاروں نعمتیں کھلائی ہیں۔ بہت سی عورتیں کہتی بھی ہیں اللہ پاک بھوکو اٹھاوے چھے પણ ભૂખો સોવડાવતો નથી۔ ہماری زبان پر یہ باتیں ہوتی ہے کہ اللہ پاک بھوکو اٹھاوے تو چھے પણ ભૂખો સોવડાવતો નથી۔ لیکن میں تو کہتا ہوں ماں بہنوں આ વાત પણ હવે ખોટી છે۔ આપણે રાતે બી એટલું પેટ ભરીને ખાઈ લઈએ છે કે જ્યારે સવારે થાય છે તો એનો અહેસાસ હોય છે કે પેટ એટલું ભરાઈ ગયેલું છે રાતનું કે સવારે પણ ખાવાનું કંઈ મન નથી થતું। હવે તો અલ્લાહનો ફضل આપણા પર એટલો મોટો છે, અલ્લાહનો એટલો મોટો એહસાન છે કે ના ભૂખો સોવડાવે છે કે ના ભૂખો ઉઠાવે છે। હજારો نعمتیں اللہ پاک نے ہمیں نصیب فرمائی ہے، ہزاروں انعامات سے اللہ پاک نے ہم سب کو مالا مال فرمایا ہے، ہزاروں اللہ پاک نے ہم پر احسانات کیے ہیں۔ لیکن ماں بہنیں معاملہ یہ ہے اللہ ہم سے بڑی محبت کرتے ہیں، ہم اللہ سے محبت کرنے کو تیار نہیں ہیں، ہم اللہ سے پیار کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اب ماں بہنوں آپ چوک گئی ہوگی ہم کیسے اللہ سے محبت نہیں کرتے؟ ارے مول صاحب آپ کی بھی بات کرو چھو تمہیں، ہمیں اللہ کی محبت نہیں کرتا؟ ہاں ماں بہنوں نہیں کرتا۔ اگر اللہ سے محبت ہوتی تو ہماری نماز کبھی نہیں چھوڑتی، اللہ سے محبت ہوتی ہماری زبان پر جھوٹ کبھی نہ آتا، اللہ سے محبت ہوتی ہم کسی میں لڑائی جھگڑے کبھی نہ کراتے، اللہ سے محبت ہوتی ہم کسی کی برائی کبھی نہ کرتے، اللہ سے محبت ہوتی کبھی ہمارے پیٹ میں حرام کے لقمے نہ جاتے، اللہ سے محبت ہوتی ہم کبھی تیری میری والی زندگی نہ گزارتے بلکہ ہمیشہ اللہ کو راضی کرنے والی زندگی گزارتے، اللہ سے محبت ہوتی ہم کبھی گناہ کی طرف نہ جاتے بلکہ ہمیشہ اپنے آپ کو نیک اعمال کا عادی بنا دیتے۔ کیا مطلب ہے کہ ہم نے نماز کو جمعہ کے ساتھ خاص کیا ہوا ہے، نماز کو رمضان کے ساتھ خاص کیا ہوا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کی محبت ہی نہیں ہے، ہمارے دل میں اللہ سے پیار ہی نہیں ہے۔ ورنہ اللہ کی محبت ہوتی اور اللہ کے نبی کی محبت ہوتی تو اللہ پاک نے نماز فرض کی ہے، نماز فرض نماز ہم کبھی بھی نہ چھوڑتے۔ لیکن ماں بہنوں دیکھو آج ہمارے گھر کا حال دیکھو، گھر قبرستان بن چکے ہیں، گھروں میں سے چین و سکون ختم ہو چکا ہے، گھر جہنم جیسے لگ رہے ہیں۔ حالانکہ قرآن کریم میں فرمایا ہے اور حدیث شریف میں بھی فرمایا کہ آدمی کو سب سے زیادہ سکون اپنے گھر میں ملتا ہے، یہ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، سب سے زیادہ سکون اپنے گھر میں ملتا ہے۔ اس کے باوجود آج گھروں میں سکون نہیں ہے، دل چاہتا ہے گھر چھوڑ کر کہیں چلے جائے، دل چاہتا ہے کہیں گھومنے کے لیے چلے جائے۔ ہم سکون کو دنیا میں تلاش کرتے گھر میں نہیں ملتا ہے، لیکن اللہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ فرماتے میرے
میرے بندو اور میری بندیوں تم بے چین ہو چکے ہو، تمہارا دل بے قرار ہو چکا ہے، تمہارا دل الجھنوں میں ہے۔ اللہ فرماتے مجھے یاد کر لو، میرا ذکر کرتے رہو۔ کیا مطلب ہے؟ نماز کا اہتمام کرو، گھر میں رہ کر قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرو، اللہ پاک گھروں میں چین و سکون عطا فرما دے گا۔ اور حدیث شریف میں لکھا ہے، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسلم شریف میں حدیث موجود ہے، جب ہم اپنے گھر میں داخل ہوتے ہیں، گھر میں داخل ہونے کے بعد بسم اللہ پڑھی ہم نے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے، اللہ رب العالمین ہر حرف کے بدلے میں اس کے 4000 گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، اس کے نامہ اعمال میں 4000 نیکیاں لکھ دیتے ہیں اور اس کے 4000 درجات کو بلند کر دیتے ہیں۔ بسم اللہ میں 19 حروف ہیں، ایک حرف کے بدلے میں 4000 گناہ معاف، 4000 نیکیاں ہمارے نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہیں اور 4000 درجات اللہ پاک ہمارے بلند کر دیتا ہے۔ بسم اللہ پڑھنے میں صرف 4 سے 5 سیکنڈ کا وقت ہوتا ہے، 5 سیکنڈ میں اللہ پاک ہمارے 76000 یعنی 76,000 اللہ پاک گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھنے پر اللہ پاک 76000 گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، 76000 نیکیاں ہمارے نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہیں اور 76000 درجات ہمارے بلند کر دیتے ہیں۔ ماں بہنیں صرف ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھنے پر یہ انعام ملتا ہے، تو قرآن کریم کی تلاوت پر ہمیں کیا انعام ملے گا؟ آج ہمارے گھر قرآن کریم موجود ہیں، لیکن کئی دن گزر جاتے، ہماری بہنیں بھی ہیں، ہماری مائیں بھی ہیں، ہمارے جوان بھی ہیں، قرآن کریم کا پڑھنا تو بہت دور کی بات، قرآن کریم کو ہاتھ لگا کر دیکھتے تک نہیں ہے، قرآن کریم کو چھوتے تک نہیں ہے۔ قرآن کریم گھر میں پڑا ہوا ہے، ہر چیز کی صفائی ہو رہی ہے، لیکن قرآن کریم کے قریب جانے کو بھی کوئی تیار نہیں ہے۔ حالانکہ قرآن کریم ایک مقدس اور ایک پاکیزہ کتاب ہے۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ پاک نے نازل کو فرمایا، اللہ پاک نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے، تو ماں بہنیں قرآن کریم کی تلاوت گھر میں کرو۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صبح میں سورہ یاسین شریف کو ایک مرتبہ پڑھ لینے کی برکت سے اللہ پاک پورے دن بھر کے کاموں میں ہماری مدد فرمائے گا۔ بہت سی عورتیں کہتی ہیں گھر میں کام کری نے تھکی جاؤں چھوں، گھر میں کام تھتا نتھی، ہمت نتھی۔ ماں بہنوں یہ تو کرવાનું જ છે، તમારા ઘરનું જે કામ છે એ તો તમારે કરવાનું જ છે۔ ایک وقت فجر نماز پڑھینے سوانو معمول نہ بناؤ، فجر کے بعد سونا یہ بیماریوں کو دعوت دیتا ہے، بڑی بڑی بیماریوں کا سامنا فجر کے بعد سونے کی وجہ سے کرنا پڑتا ہے۔ رات کو کیوں دیر تک موبائل کا استعمال کرے؟ رات کو جلدی سو جاؤ، موبائل کا رات کو دیر تک استعمال نہ کرو، اور فجر کی نماز کے بعد فوراً سونے کے عادی مت بنو۔ ظہر کے بعد سو، قیل اللہ کرو، لیکن فجر کے بعد نہ سو۔ یاسین شریف کی تلاوت کر لیں گے، اللہ پاک پورے دن بھر کے کاموں میں مدد کرے گا۔ بہت سی عورتیں کہتی ہیں مل صاحب کام کریے چھے گھرنو، ہاں اللہ نے تمہیں ایک مقام اور ایک مرتبہ دیا ہے جس کی تفصیل میں پہلے بھی آپ کے سامنے ذکر کر چکا ہوں۔ اللہ تمہیں گھر کے کاموں کی برکت سے کیا کیا دینے والے ہیں، لیکن گھر میں جب تم کام کر کے تھک جاتی ہو، اب رات کا جب تھکاوٹ کا معاملہ ہوتا ہے تو رات کو کرنا کیا ہے؟ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر۔ بس یہ تسبیح روزانہ پابندی کے ساتھ پڑھنے کی برکت سے اللہ پاک تھکاوٹ کو دور فرما دے گا۔ ثواب تو بہت کچھ ملنے والا ہے، سبحان اللہ کہنے پر جو ثواب ہے، الحمدللہ کہنے پر جو ثواب ہے، اللہ اکبر کہنے پر جو ثواب ہے، ثواب تو ضرور ملے گا۔ لیکن ہمارے نبی نے اپنی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کلمات بتلائے تھے۔ جس وقت حضرت فاطمہ نے فرمایا تھا اللہ کے نبی گھر کے کام کر کے تھک جاتی ہوں، اللہ کے نبی کوئی نوکر کی ضرورت ہے، اس وقت حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ سے فرمایا تھا بیٹی فاطمہ جب رات کو سو جاؤ تو سونے سے پہلے 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لو۔ اس کی برکت سے اللہ پاک ساری تھکاوٹوں کو دور فرما دے گا۔ اور ماں بہنیں، میں نے شروع میں آپ کو بتلایا ہم سے قدم قدم پر گناہ ہوتے ہیں، قدم قدم پر اللہ کی نافرمانیاں ہوتی ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ پڑھ لو استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ جب بھی پڑھیں گے اللہ پاک زندگی کے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، میرا امتی رات کو سونے سے پہلے اپنے بستر پر بیٹھ کر
3 मरतबा अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि पढ़ ले, अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि सिर्फ 3 मरतबा पढ़ ले। अल्लाह पाक फरमाते, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद जारी है, मेरे जिस बंदे ने ये कलिमात पढ़ी है, अल्लाह पाक फरमाते मैं उसकी ज़िंदगी के सारे गुनाहों को माफ़ कर दूंगा। चाहे उसने इतने गुनाह किए हो, समंदर के झाग के बराबर उसके गुनाह होंगे तब भी माफ़ हो जाएंगे, रेत यानी मिट्टी के बराबर भी उसके गुनाह माफ़ हो जाएंगे। और फरमाया दरख्तों के पत्तों से भी ज़्यादा गुनाह होंगे तब भी अल्लाह पाक फरमाते मैं अपने फजलो करम से माफ़ कर दूंगा। तो माँ बहने, मैं असल बतलाना ये चाहता था, दिन भर में जब तुम कामों में अल्लाह की मदद चाहती हो तो घर में तिलावत का एहतमाम करो। मुझे असल बतलाना ये था, हमारे घरों में चैन सुकून नहीं है, घरों में इत्मीनान नहीं है, घर उलझन वाले बन चुके हैं। घर में शोहर को बीवी से फरियाद है, बीवी को शोहर से फरियाद है, तारा घर में 10 વર્ષથી આયેલી છું, તારા ઘરમાં 25 વર્ષથી આયેલી છું, તારા ઘરમાં 15 વર્ષથી આયેલી છું, પણ એક દિવસ પણ સુખની રોટી જોવા મળી નથી। माँ बहने मैं कहा करता हूँ, माँ बहने इतनी नाशुक्री क्यों होती है? अरे जब शादी करके आई थी तो 30 किलो की थी, खा खा के 60 किलो की 80 किलो की हो गई, उसके बावजूद कहती है कि तेरा घर में एक दिवस भी सुखनी रोटी नहीं जोई। तो माँ बहने हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करने का एहतमाम करो। हदीस शरीफ में भी फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मल्लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह, जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता, अल्लाह की मखलूक का शुक्र अदा नहीं करता, वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं करता है। और कुरान करीम में फरमाया लइन शकरतुम लज़ीदन्नकुम, मेरे बंदो और मेरी बंदियों, मेरी तरफ से अगर कोई नेमत मिल जाए और उस नेमत की तुम कदरदानी करोगे, शुक्र करोगे, नेमतें बढ़ती चली जाएगी। नाकदरी करोगे, अल्लाह पाक फरमाते नाकदरी का आदाब भी बड़ा सख्त है और नाकदरी की वजह से अल्लाह पाक नेमतों को छीन भी लेते हैं। इसलिए हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो। अल्लाह तेरा एहसान है, तेरा करम है, तेरा फजल है। मेरे गुनाह तो इतने थे कि तू मुझे न कभी खिलाता न कभी पिलाता, उसके बावजूद तूने मुझे बेहतरीन रहने को घर दिया, बेहतरीन ज़िंदगी नसीब फरमाई, वक्त पर खिलाया भी सही, वक्त पर पिलाया भी सही। तो माँ बहने, अल्लाह से मोहब्बत का तकादा यही है कि जितना हो सके अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। तो मैं असल बतलाना ये चाहता, घर उलझन वाले क्यों हैं? घरों में चैन सुकून क्यों नहीं है? घरों में इत्मीनान क्यों नहीं है? हमने अपने घर में कुरान करीम को पढ़ना छोड़ दिया, नमाजों का एहतमाम करना छोड़ दिया। मौल साहब घर चेक करो ने, कोई घर में कई करावेलू है, पहला कई भी प्रॉब्लम नहीं ने, हाल घर में खबर नहीं, पहला आवे छे तेवो गुस्सो करे छे कि एनी कोई हदद नहीं। ये औरतों की ये शिकायत होती है। मौल साहब घर चेक करो ने, घर में कोई जिन्नातनो असर या पेलो फलाणी है ने मारा पर बहु बळे छे, फलाणी ने मारा पर बहु गुस्सो है એટલે लागे છે મને કે એને જ કરાવેલું કોઈ હશે। ये हमारी सोच बन गई है। माँ बहने, किसी ने कुछ नहीं कराया होता, ये तो घर में कुरान न पढ़ने का, नमाज न पढ़ने का नतीजा होता है कि अल्लाह पाक घर से चैन सुकून को छीन लेते हैं। तो मैं हदीस बतला रहा था, मुस्लिम शरीफ में हदीस मौजूद है। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब हम घर में दाखिल हो जावे और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ले, अब शैतान अपने टोले से कहता है, हम जब दाखिल होते हैं तो बहुत सारे जिन्नात, जिसको शैतान भी कहते हैं, हमारे साथ घर में दाखिल होते हैं, लेकिन एक मरतबा हम बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं तो शैतान या जिन्नात अपने टोले से कहता है अब इस घर में हम रह नहीं सकते हैं, इस घर में रहने की हमारे पास ताकत नहीं है, इसलिए कि इसने बिस्मिल्लाह पढ़ लिया है। इसी तरीके से हम जब खाने का एहतमाम करें, खाना खाएँ, और मैं माँ बहनें आपको बतलाना चाहता हूँ, अगर हमारा खाना सुन्नत के मुआफिक होता है, सुन्नत के मुताबिक होता है, तो ये खाना भी इबादत होता है। जब खाना शुरू करेंगे, खाने वक्त खाने के लिए बैठेंगे तो हमारे साथ बहुत से जिन्नात, बहुत से शैतान बैठ जाएंगे। मुस्लिम शरीफ में हदीस मौजूद है कि जब एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया जाए, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, शैतान अपने चेलों से, अपनी टीम से कहता है अब इस दस्तरखान पर हम खाना भी नहीं खा सकते हैं, इसलिए कि इसने बिस्मिल्लाह पढ़ लिया है। तो हर काम को शुरू करो तो माँ बहन ने क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने आपको फजीलत भी बतलाई, 76,000 गुनाह अल्लाह माफ़ फरमा देगा, 76,000 नेकियां नामा अमाल में लिखी जाएगी और 76,000 दर्जात हमारे बुलंद हो जाएंगे। तो घर में रहकर 5 वक्त की नमाज का एहतमाम करो। तो मैं असल बतला रहा था, इस आयत में अल्लाह पाक ने हमें समझाया, दुनिया में बसने वाले लोगों को ये सोचना चाहिए कि उसने आखिरत का क्या सामान तैयार कर रखा है। आगे अल्लाह हमें आखिरत का सामान बता रहे, वत्तकुल्लाह, अपनी
منمانی زندگی مت گزارو، یہ آخرت کا سامان ہے، اللہ کی چاہت کے مطابق زندگی گزارو، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت کے مطابق زندگی گزارو۔ ماں بہنیں تمہاری اولاد تمہاری نافرمانی کرے تمہیں برداشت نہیں ہے، مارو بیٹو تو نہیں وہنو تھئی گیو لچھے، بیٹو مارو تو نے پہنیو تارے تو بہڑینو تھئی گیو، بہرینو غلام تھئی گیو، تو ماں بہنو તમને બરદાસ્ત નથી કે તમારો છોકરો વહુનો ગુલામ થઈ જાય, તમારી બહેરીનો ગુલામ થઈ જાય, તમારી વહુનો ગુલામ થઈ જાય। تو ماں بہنیں جب تمہارا بیٹا ہو اور وہ تمہاری نہ مانے اور تمہاری فرما برداری نہ کرے، تمہاری بیٹی تمہاری نہ مانے، تمہارا دل ضرور دکھتا ہے، تمہارا دل ضرور ناراض ہوتا ہے، یہ میری بیٹی ہے، یہ میرا بیٹا ہے، کیوں میری بات نہیں مانتے، کیوں میری بات پر عمل نہیں کرتے؟ تو ماں بہنیں اللہ پاک نے تو ہمیں پیدا کیا ہے، زندگی نصیب فرمائیے۔ وہ رب دن میں 5 مرتبہ اعلان کرتا ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، عورتوں کو کہا ہے کامیابی چاہتی ہو گھر میں رہ کر 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرو۔ مول صاحب 4 ٹائمની نماز તો પડી લઉં છું પણ ફજરની નમાઝમાં આંખ નથી ખુલતી، ફજરની નમાઝમાં ઉઠવું બહુ મુશ્કેલ છે، حالانکہ اذان میں کہا گیا ہے الصلاۃ خیر من النوم، او لوگو او سونے والو، ارے تمہیں نیند بہت پیاری لگ رہی ہے نا، تم ٹھنڈی کی وجہ سے اٹھنے کی طاقت نہیں رکھتے ہو، ٹھنڈی کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہو، بھول چکے ہو جہنم کی آگ کا کیسے مقابلہ کرو گے، جہنم کی آگ تمہیں کیسے برداشت ہوگی؟ اور اذان میں کہا بھی یہی جا رہا ہے الصلاۃ خیر من النوم، ارے جس نیند سے تمہیں محبت ہے اس سے کئی گنا زیادہ بہتر فجر کی نماز ہے۔ اور بخاری شریف میں حدیث موجود ہے، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فجر کی نماز کا وقت ہو جائے، کوئی بندہ یا کوئی بندی فجر کی نماز نہ پڑھے، وقت نکل جائے، حدیث شریف میں فرمایا کہ شیطان ان کے کان میں پیشاب کر دیتا ہے اور شیطان کہتا ہے پورے دن لعنت والے رہو، یعنی فجر کی نماز چھوڑنے کی وجہ سے نہ دل میں سکون ہوتا ہے، نہ دماغ ٹھکانے رہتا ہے، بلکہ پورا دن چڑچڑا پن رہتا ہے۔ اور حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فجر کی نماز کو پڑھ لے وے، آسمان سے اس کے سر پر ایک نور نازل ہوتا ہے اور پورے دن اس کی حفاظت کرتا رہتا ہے۔ تو ماں بہنیں زندگی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ پاک ہمیں زندگی کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ پاک نے ہمیں سمجھایا ہے کہ آخرت کے سفر کا سامان یہی ہے واتقوا اللہ، اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ کے احکام کے مطابق زندگی گزار لو، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزار لو، یہ آخرت کے سفر کا سامان ہے۔ تو ماں بہنیں مجھے مختصر بتلانا یہ تھا، گھر میں چین سکون والی زندگی چاہیے، گھر میں آپ اپنی اولاد کو اپنا فرما بردار دیکھنا چاہتی ہو، ماں باپ کا سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ان کی اولاد ہے، ہزاروں لاکھوں کروڑوں روپے ہمارے پاس موجود ہیں لیکن اولاد ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے تو وہ روپیے کسی بھی کام کے نہیں ہیں اور کچھ نہیں ہے، لیکن اللہ نے اولاد کو فرما بردار بنایا، اللہ نے ہمیں بہت کچھ دے دیا ہے، تو اپنی اولاد کو فرما بردار بنانا چاہتی ہو گھر میں تعلیم کو ضرور زندہ کرو، روزانہ تعلیم 5-7 منٹ اپنے گھر میں پابندی کے ساتھ فضائل اعمال کو گجراتی زبان میں پڑھنے کا اہتمام کرو، کم سے کم موبائل کا استعمال کرو، غلط استعمال موبائل کا ہرگز نہ کرو جس کی وجہ سے آنکھوں کا بھی نقصان اور بھی بہت سی بڑی بڑی بیماریاں، اور سب سے بڑا معاملہ کہ غلط چیزوں کو دیکھنے کی وجہ سے ہمارا پیدا کرنے والا اللہ بھی ہم سے ناراض ہوتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ موبائل کو توڑ دو، پھوڑ دو، چھوڑ دو، موبائل کا استعمال ضرور کرو لیکن اچھے کام میں استعمال، علماء کے بیان سنو، قرآن کریم کی تفسیر سنو، بہت ساری سہولتیں اللہ نے ہمیں دی ہیں، تو موبائل کا استعمال صحیح کرو، اپنے گھر میں تعلیم کو زندہ کرو اور اپنے بچوں کو بھی موبائل سے ضرور روکو۔ آج ہمارے بچے موبائل کی وجہ سے، انٹرنیٹ کی وجہ سے اللہ سے بھی بہت دور ہو گئے اور ہم سے بھی بہت دور ہو گئے۔ اور دوسری بات یہ تھی ماں بہنیں دیکھو انشاءاللہ اللہ کی ذات علی سے امید ہے، اللہ نے ہمیں باتیں سننے کا موقع دیا، باتیں تو ہم سنتے رہتے، اللہ ہم سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ سب سے بڑی بات تو زندگی میں عمل ہے کہ جتنا ہم نے سنا ہو اللہ اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔ تو عمل بہت بڑی چیز ہے، عمل کرنے کا ارادہ کر کے جائیں گے، لیکن آئندہ انشاءاللہ اب مہینے میں 1 مرتبہ بیان ہوگا، لیکن ہر بدھوار کے دن، بدھ کا دن ہوتا ہے، بدھوار کے دن انشاءاللہ ہمارے مولانا عمران صاحب کے گھر پر
عورتوں کی تعلیم ہوگی تو وہاں کے اطراف کی جتنی بھی عورتیں ہیں ہر بدھوار کو وقت پر ضرور 3:45 بجے یا 4 بجے کے درمیان میں ضرور تعلیم میں پہنچے گی، اور ہر سوموار کے دن ہمارے عبدالرزاق چاچا جس کو ہم بابا بھائی کہتے ہیں، عبدالرزاق چاچا کے وہاں پر بھی تعلیم ہوگی انشاءاللہ عورتوں کی، تو ہر سوموار کو وہاں پر بھی پہنچنا ہے۔ وہاں کی یعنی بازار کے علاقے کی عورتیں جو قریب کی وہاں پر پہنچے گی، بدھوار میں جن کا گھر قریب ہے اور توجہ نے بھئی تو چوتھیا اوڑھنی لائی سے اب گڑیوں چوتھی لائی سے، وہاں ایسے تذکرے مت کرو، پہلے اپنا مقصد پورا کر لو، تعلیم کو دھیان توجہ سے سن لو، پچھی پوچھو کہ فلانا کپڑا کیا تھی لایا تھا، فلانی بنگڑیوں کو تھی لایا تھا، فلانو سوٹ کے دی، پچھی تمہارے جے باتوں کریو کرجو، پر پہلا مقصد આપણો પૂરો થઈ જવો જોઈએ કે આપણી તાલીમ જે ટાઈપથી થવી જોઈએ। પાબંદીના સાથે ઓરતોને બુધવારના દિવસે મૌલાના ઇમરાન સાહેબના ઘેરે પહોંચવું અને સોમવારના દિવસે આપણે અબ્દુલ રઝાક ચાચાના ઘેરે જેમ કે સલમા માસી અમે કહીએ છીએ એમના ઘેરે પહોંચવાનો એહતમામ કરીએ। અલ્લાહની દાતે આલીથી ઉમ્મીદ છે ભેગા મળીને તાલીમ કરજો, તો તારી મારી ના થવી જોઈએ કે ફલોણીનું એ છે ને પેલું ફલોણી પેલા ફલાણી દુકાનથી પેલું લાવી છે, ફલોણી પેલા હા બધું લાવજો વાંધો નથી, એનો હું ના નથી કહેતો, પણ આપણો મકસદ પહેલાં પૂરો થઈ જવો જોઈએ કે જે મકસદ માટે આપણે ભેગા થયેલા છીએ એ મકસદ પૂરો થઈ જાય પછી જે ટાઈમ મળે ભાઈ તમારે જે વાતો કરવી હોય કરજો, વાંધો નથી। અલ્લાહને રાજી કરવાવાળી વાતો, અલ્લાહ નબી હઝરત મોહમ્મદ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राजी करवावाली बातों। तो आज के प्रोग्राम का माबे ने ख़ास मकसद यही था कि आपको तालीम की फ़िक्र दिलानी है कि अपने घर में भी तालीम को ज़रूर ज़िंदा करो, और हफ्ते वारी जो हमारी तालीम जो तय हुई है मैं बार बार आपको बतला रहा हूँ, बुधवार के दिन मौलाना इमरान साहब के वहाँ और सोमवार के दिन अब्दुल रज़ाक चाचा के वहाँ ज़रूर पहुँचना है। अपना वक्त फारिग करें और फारिग करके वहाँ पर तालीम में ज़रूर पहुँचेंगे, जिसकी बरकत से आप सुनोगी। मैंने शुरू में आपको बताया जब अल्लाह पाक सुनने की तौफीक दे रहा है तो अल्लाह पाक की ज़ात अली से उम्मीद है अल्लाह पाक हमें इताअत की भी तौफीक नसीब फरमा देगा, और जब इताअत की अल्लाह पाक तौफीक दे देगा तो अल्लाह माफ़ी मांगने की तौफीक अता फरमा देगा, और ये यकीन बन जाएगा कि एक न एक दिन हम अल्लाह के यहाँ जाने वाले हैं, एक न एक दिन हमारी मौत आने वाली है। जब हमेशा हम अपनी मौत को सामने रखेंगे तो अल्लाह की ज़ात अली से उम्मीद है हमारे लिए नमाज़ छोड़ना बड़ा मुश्किल होगा, रमज़ान के रोज़े छोड़ना बड़ा मुश्किल होगा, अल्लाह को नाराज़ करना बड़ा मुश्किल होगा। देखो दुनिया की ज़िंदगी में अल्लाह पाक ने ऐशो इशरत वाली ज़िंदगी गुजारने से नहीं रोका। अल्लाह ने तुम्हें सहूलत दी है, 100 रुपये के कपड़े नहीं हज़ारों रुपये के कपड़े पहनो। अल्लाह ने तुम्हें इस चीज़ से नहीं रोका, 10 रुपये की बंगड़ी नहीं 500 रुपये की बंगड़ी पहनो। अल्लाह पाक ने तुम्हें सहूलत से नहीं रोका है। मेरी बात का आप ये मतलब न ले लीजिए कि मौल साहब तो एम कहे આપણે દુનિયાને ભૂલી જવાનું ને આખો દિવસ અલ્લાહ અલ્લાહ કરવાનો, ના એ નથી। આપણે દુનિયા આપણી જરૂરતની છે, આપણા છોકરોને સારા ડૉક્ટર પર બનાવીએ, સારા ઇન્જિનિયર પર બનાવીએ, ડૉક્ટરો વકીલ બનાવીએ, છોકરાની દુનિયાનું બી ફિકર હોવું જોઈએ, પણ આખિરત આપણી હંમેશા સામે રહેવી જોઈએ કે એક ને એક દિવસ અલ્લાહના સામે જવાનું છે, એક ને એક દિવસ અલ્લાહને મૂઢો બતાવવાનું છે। તો આ ફિકર રહેશે તો ઇન્શાઅલ્લાહ આપણા ડૉક્ટર આપણા બચ્ચા સારા ડૉક્ટર હશે, એના પહેલાં સારા મુસલમાન હશે। तो मैं अक्सर कहा करता हूँ माँ बहने, दीन के बगैर हर चीज़ बेकार है, पैसा भी बेकार, हर चीज़ बेकार। डिग्री है, अब बच्चे को तुमने डॉक्टर बनाया लेकिन बच्चे को तुमने अल्लाह के नबी की मुबारक ज़िंदगी नहीं सुनाई, अब बच्चे को तुमने अल्लाह का फरमान नहीं सुनाया, तो होगा क्या? होगा यही कि बच्चा डॉक्टर तो होगा लेकिन माँ बाप का अदब बच्चे के पास नहीं होगा। बच्चा डॉक्टर तो होगा लेकिन माँ बाप का इकराम बच्चे के पास नहीं होगा। तो आप अपने बच्चे को फरमा बरदार देखना चाहती हो, आप अपने बच्चों को अपनी आँखों की ठंडक देखना चाहती हो, तो मैंने जहाँ तालीम में पहुँचने का कहा, हर पीर को और यानी सोमवार को और बुधवार को वहाँ पर तालीम में पहुँचना है और अपने घर में रहकर तालीम को ज़रूर ज़िंदा करना है, जिसकी बरकत से हमारे घरों में चैन सुकून होगा। कुरान करीम की तिलावत का ख़ास तौर पर एहतमाम करो, जितना हो सके कुरान करीम की तिलावत करो। आज जुमा का मुबारक दिन है, हदीस शरीफ में लिखा है कि जुमा के दिन असर की नमाज के बाद अपनी जगह छोड़ने से पहले किसी से बात करने से पहले 80 मरतबा 5 से 6 मिनट का वक्त लगता है, 80 मरतबा एक छोटा सा दुरूद शरीफ पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। बस ये छोटा सा दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। इस दुरूद शरीफ को पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक पढ़ने वाले के 80 साल के गुनाहों को माफ़ फरमा देगा और 80 साल की इबादत का सवाब उसके नामा अमाल में लिखा जाएगा।
یعنی 80 برس کے گناہ معاف ہو جائیں گے اور 80 برس کے نامہ اعمال میں اس کے 80 برس کی عبادت کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ اور بہت سے لوگ ہوں گے جن کا ذاتی مکان نہیں ہے، بھاڑے کے مکان میں رہتے ہیں، سہولت والا مکان نہیں ہے، وہ اپنے اچھے مکان کی امید رکھے ہوئے ہیں کہ اللہ ہمیں اچھا فیسلٹی والا مکان دے دے، اور اللہ سے امید رکھنی چاہیے، اللہ نے اگر فیسلٹی دی ہے اچھے گھر میں رہنا چاہیے، تو اسی درود شریف کو اگر کوئی عصر کی نماز کے بعد 1000 مرتبہ پڑھے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، اللہم صلی علی محمد النبی الامی کی وعلی آلہ وسلم تسلیما، 1000 مرتبہ پڑھنے کی برکت سے اگر اسباب نہیں ہوں گے، اللہ اپنے فضل و کرم سے اسباب پیدا فرما دیں گے اور ذاتی مکان اللہ پاک بہت جلد نصیب فرما دیں گے۔ اللہ سے دل سے دعا کر لو، اللہ ہم سب کی دنیا بھی بہتر سے بہتر بنائے، آخرت بھی بہتر سے بہتر بنائے۔ اللہ پاک ہم سب کو اللہ کے احکام کے مطابق حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق و سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ اخلاص، استخلاص اور استقامت کے ساتھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔